أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شاهين طارق قريشي بوائے بن سکول کنڈی سے کلاس 6 سبجیکٹ میتھ ٹاپک جیومیٹری یہ کوشچن نمبر کرنا ہے واٹ فریکشن آف کلاک وائز ریشن ڈز دٹ آور ہینڈ آف کلاک ٹرن تھرو وین اٹ گوز فرام یہ بولتا ہمیں جس طرح ہماری گاڑی جب چلتی ہے تو اس طرح کون سا فریکشن بنتا ہے ہمیں ہمارے پاس مرضی جس طرح گھڑی چل رہی ہے سب الٹا نہیں تو کتنا فریکشن بن تو ہم نے شروع کرنا ہے یہاں سے ہمارے پاس ہے پارٹ نمبر ایک اے 329 تو ہماری گھڑی جو سوئی جو ہے وہ یہاں سے شروع ہوگی تو یہاں سے جب یہاں سے چھ پر پہنچے گی تو اس کا یہ ہوگیا 1/4 تو اس کا چوتھا ایسا چکر کا تو یہاں سے جب یہاں پہنچے گی یہاں پر یہ ہوگی اس کو آدھا چکر یہاں سے یہاں تک ہو گیا آدھا چکر تو اس کو ہم لکھیں گے 1/2 ریولیشن اس کا پورا چکر نہیں آدھا چکر ہوا جیسے ہمارے پاس دوسرا پارٹ ہے اس کا 4/7 تو ہمیں ہماری سوئی اب یہاں سے شروع ہوگی یہاں سے گھومنا شروع کرے گی تو اس کو اس سائڈ آنا ہمیں 7 تک یہاں سے یہاں یہاں سے یہاں تو یہاں پہنچنے پر اس کو ابھی ایک چکر 1/4 چکر ریولیشن ہوا پورا چکر نہیں ہے 1/4 1/4 تو اچھا سی ایس سی سے ہمیں شروع کرنا ہے 7 سے تو ہماری سوئی جو ہے یہاں سے ہے یہاں سے اس طرح گھومے گی 7 سے 8, 9, 10 یہاں تک تو اس کا بھی یہ بھی ہو گیا 1/4 ریولیشن اس طرح ہمارے پاس ہے 12 سے 9 تو ہمیں یہاں سے ہماری گاڑی شروع کرنی ہے یہ بھی 12 سے 9 یہاں قریب ہے ہمارے ہمیں اس سائڈ نہیں جانا ہم کلاک وائز جانا ہے یہاں سے اگر ہم ادھر جائیں گے تو 1/4 ہوگا مگر یہ سوال نہیں پوچھا یہ کلاک وائز پوچھ رہا ہے ہمیں یہاں سے ہو کے یہاں سے یہاں تک آ جائے گا 1/4 یہاں سے یہاں تک آئے گا 1/2 اور یہاں سے جب اس سائڈ آئے گا ہمیں 9 تک تو یہ ہو جائے گا یہاں تک آ گیا 1/4 یہاں پر آ گیا 1/2 تو یہاں پر آ جائے گا 3/4 پونا چکر تو اس کے بعد آ گیا ہمیں 1 سے 1/10 تو ہمیں یہاں سے شروع کرنا ہے اس سائڈ نہیں آنا اس سائڈ آنا ہمیں یہاں سے ہمیں یہاں تک آ جائے گا 4 تک 1/4 7 تک آ جائے گا 1/2 ہمیں جانا 10 تک تو یہاں سے آ جائے گا اس کا 3/4 یہ بھی 3/4 آئے گا پونا چکر یہاں 6 سے 9 یہاں سے 6 سے 3 6/3 یہاں سے ہم پہلے جائیں گے 9 تک یہ ہو جائے گا 1/4 یہاں سے 12 جائیں گے 1/2 اور یہاں سے ادھر جائیں گے 3/4 ہونا چاہیے شکریہ